ہمارے یہاں بھی بعض بیماریوں کو چیپی سمجھا جاتا ہے, جیسے کووڈ کے مسئلے میں کہ بھائی دور رہو, سوشل ڈسٹینس, ماسک, کہ یہ چیپی روگ ہے, ایک کو ہوا تو پھر دوسرے کو, دوسرے کو ہوا تو تیسرے کو چلا تھا. اسی طرح بعض لوگ آنکھ دکھنے کی بیماری کو بھی چیپی سمجھتے ہیں, جس کی آنکھ دکھنے آئی ہو اس کو دیکھنے کا نہیں تو تمہاری بھی آنکھ دکھنے آئے گی, اس کو بھی چیپی سمجھتے ہیں. بعض لوگ نزلہ سردی اس کو بھی چیپی سمجھتے ہیں, خارش کھجلی اس کو بھی چیپی سمجھتے ہیں. ایک صحابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میرے اونٹوں کو خارش ہو گئی ہے, کھجلی, اونٹوں میں بھی یہ بیماری جانوروں میں چلتی ہے, تو میں کیا کروں, ایک اونٹ سے دوسرے اونٹ, دوسرے سے تیسرے اونٹ میں یہ بیماری پھیل رہی ہے. تو گویا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھنے کا ان کا مقصد تھا کہ یہ خارش والی بیماری, کھجلی والی, جو اونٹوں میں چلی ہے چیپ کی وجہ سے, تو دوسرے اونٹوں کو بھی لگتی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلے اونٹ کو کس نے چیپ لگایا؟ بھائی اگر چیپی روگ ہے تو پہلے اونٹ کو کہاں سے چیپ لگا؟ جس ذات نے پہلے اونٹ کو اس بیماری میں مبتلا کیا, وہی ذات دوسرے اونٹوں کو بھی یہ بیماری میں مبتلا کرنے والی ہے. یہ نہیں ہے کہ چیپ لگا, اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے تو ہوتی ہے, نہیں ہوتا تو نہیں ہوتی. اور تجربہ ہے, یہی کووڈ کا مسئلہ کہ ایک گھر میں ہوا ہے لیکن دوسروں کو نہیں ہوا ہے, اور یہ بھی ہوا ہے کہ ایک گھر میں ہوا ہے تو دوسروں کو ہوا ہے. تو اگر واقعتاً خود بیماری ہی اپنے اعتبار سے چیپی بن کر کے دوسروں کی طرف جاتی تو ایک گھر میں ایک کو ہوا تو سب کو ہونا چاہیے, جیسے یہاں دوسروں کو ہوا لیکن نہیں ہوا, معلوم ہوا کہ یہاں اللہ کے حکم سے دوسروں کو لگی اور یہاں اللہ کے حکم سے دوسروں کو نہیں لگی. اس لیے اللہ کا حکم جس کے ساتھ, اسی لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف میں بھی یہ روایت ہے, بخاری شریف میں بھی یہ روایت ہے, اسلامی ضابطہ, اسلامی تعلیم یہ, لا عدوا ولا طیرا ولا حاما ولا سفر. اسلام میں چیپی بیماریوں کا کوئی تصور نہیں ہے, کہ بیماری خود ایک سے بڑھ کر کے آگے بڑھ کر کے دوسرے کو لگ جائے, یہ بیماری کے اندر صلاحیت نہیں ہے جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو, لا ہوا. اسلام میں نحوست کا کوئی معنی نہیں ہے, نحوست اسلام میں نہیں ہے. ہاں اعمال کی نحوست ہے, اعمال کی وجہ سے نیک بختی ہے, لیکن کسی انسان میں یا کسی چیز میں نحوست نہ, کیا کس کا منہ دیکھ لیا, کیا پورا دن خراب ہو گیا, یہ کوئی چیز نہیں. لا طیرا ولا حاما, بہت سارے جہاں دین سے دوری ہے, غیر مسلموں میں تو ہے ہی, ہمارے ایمان والے بھائیوں میں بھی جہاں دین سے دوری ہے وہاں یہ عقیدہ ہے کہ مرنے والا مر جاتا ہے تو اس کی روح بھٹکتی ہے, آتما بھٹکتی ہے, اور پھر گھوڑ کی شکل میں گھر پر آ کر کے
بیٹھتی ہے نہ وہ بولتا ہے, اور جس گھر کے اوپر گھوڑ بیٹھے وہ گھر والا ہلاک ہو جائے. یہ ہے آپ علیہ السلام نے فرمایا والا حامہ, یہ الو اور گھوڑ والا تصور اسلامی تصور نہیں ہے, جاہلی تصور ہے. اسلام سے پہلے سفر کے مہینے کو ملحوظ سمجھا جاتا تھا, اچھا کام سفر میں کوئی نہیں کرتا تھا. جیسے ہمارے یہاں محرم میں اچھا کام, محرم تو ماتم کا مہینہ, یہ شریعت کا تصور ہے, اسلامی تصور نہیں ہے. محرم ماتم کا مہینہ, اور محرم میں کوئی بہت سارے نہیں کرتے شادی. ہمارے شیعہ لوگوں کے یہاں کی بات نہیں, ہم سنیوں کے یہاں محرم کے مہینے میں شادی نہیں کرتے, کوئی خوشی کا موقع محرم میں نہیں کرتے ہیں. یہ شیعہ کا تصور ہے, سنی تصور نہیں ہے, اسلامی تصور نہیں ہے. محرم کا مہینہ تو مبارک مہینہ ہے, بہت سارے اہم واقعات محرم کے مہینے میں ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی فضیلت بیان فرمائی, اس لیے یہ تصور کو ختم کر دینا چاہیے. اسلام سے پہلے جاہلیت میں یہی تصور سفر کے مہینے میں تھا کہ لوگ اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے, شادی بیاہ سفر میں نہیں کرتے تھے, کوئی کاروبار شروع کرنا ہو تو سفر کے مہینے میں شروع نہیں کرتے تھے. یہ تصور تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جاہلی تصور کو منع فرمایا, لا سفر, یہ سفر کو ممنوع سمجھنا اسلام میں اس کی کوئی حقیقت نہیں.